بزرگان دین چار سلاسل کی اولیاء کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، انہوں منظور فرما بالخصوص بالخصوص حضرت الانبیاء سلطان الاولیاء حضرت بابا فضل الدین رسول کے انصار کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، انہوں منظور فرما ایرانی پیر شیخ عبد القادر جیلانی صاحب کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، انہوں منظور فرما اور بالخصوص سعید اور سعید مزار پیر سید اسکر علی شاہ صاحب آپ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، بولو مدور فرما یار بلاد میں اس نانی میں کیوں کو اپنی بار میں آتے ہیں، بول فرما حاضری نے مجلس سے فرانسوسی کرو اور قدر کرو ہم سب کو حضور پاک کی سچی کی محبت عطا ہو آپ کی اطاعت اور غلامی عطا کرنا یار بلاد میں آپ کی سنت مطابق اور زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا کرا ہم سب کو مدینہ شریف کی بادب بار بار حاضری نے سیکھا حضور کی سنگی جاری کے سامنے کھڑے ہو کے بار دار سلام پڑھنے کی توفیق عطا کرا ہم سب کی خیر کرنا یا رب العالمین عالم اسلام کی خیر کرنا اس خانقاہ کو ہمیشہ شاد و آباد کرنا اس خانقاہ سے ہمیشہ بزرگوں کا خیر اسی سے ہزار گزاری کرنا بالخصوص ہمارے بھائی سجادہ نسیم درگاہ عالیہ پیر سید حسن رضا گیلانی صاحب آپ کے علم میں عرفان میں مزید بڑھتے عطا کرنا آپ کی حلقہ احباب میں مزید بیر و برکت عطا کرنا رشق اعلان بے شمار عطا کرنا ان کو اس آستانے کی مزید خدمت کرنے کی توفیق عطا کرنا ان کے جتنے بھی یہاں بری دین آئے حلقہ احباب میں سب سے اپنا قدم اور قدر کرنا ان کے روزگار میں ان کو اچھا روزگار عطا کرنا رشق اعلان بے شمار عطا کرنا آج اس مسجد میں جتنے لوگ شریک ہیں شامل ہیں دور دراز سے آئے ہیں سب کی دعاؤں کو پورا کرنا حضور بابا صاحب کا فیضان نصیب کرنا صاحبزادہ صاحب فخر علی صاحب آپ کی بھی زندگی میں آسانیاں پیدا کرنا آپ کو بھی اس درگاہ کا صحیح ولی ہے جو جانشین تھا یا رب العالمین ہم سب کی جائز حجات کو پورا کرنا حضور بابا صاحب کا صدقہ اور خواجہ اجمیر کا صدقہ پیش کرتے ہیں آج اس ولی کی چوکھٹ پہ جو بھی آیا ہے پالی نہ جائے اس اس میں جتنے لوگ شریک ہوئے ہیں سب کی مرادوں کو پورا کرنا ہر بے اولاد کو اولاد مدینہ عطا کرنا ہر بے اولاد کو اولاد مدینہ عطا کرنا یا رب العالمین ہم سب کی خیر فرما عالم اسلام کی خیر فرما پاکستان کی حفاظت فرما پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت فرما افواج پاکستان کو ہر میدان میں کامیابی اور کامیابی عطا کرنا پاکستان کو میلی آنکھ سے بچا دہشت گردی جیسے نسور سے محفوظ کرنا پاکستان میں امن اور سلامتی عطا کرنا اور یہ اکرام کی محبت عطا کرنا ہم سب کا خاتمہ میں ایمان عطا کرنا بعض کی نت جنت المال ابرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین سبحان ربی کا رب العزتی عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد والی وصحابہ اجمعین بیٹھو جناب